अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइमा फिर हाजिर हूँ हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की सीरत मुबारक के वाक़यात से लेके आती हूँ मैं आपके लिए। और ये मजलिस शुरू है आज, और आज इस मजलिस का जो सीरीज़ है उसका एपिसोड 9 है। तो बने रहिएगा मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाय ज़ैनब सर और लास्ट तक सुनिएगा। ये वाक़या बहुत इम्पॉर्टेंट है और ये वाक़या आपको बहुत ज़्यादा इस्तिकामत का दर्स देगा। तो ये वाक़या है हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह और एक सांप का वाक़या। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ, एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाय ज़ैनब को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। तो नाज़रीन चलिए शुरू करते हैं हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की महफ़िल मुबारक और उनका वाक़यात को। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत बड़े वली हैं, ये सभी जानते, दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है दुनिया में, और बहुत ही मोहब्बत करते हैं। हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह बगदाद में अपने मदरसे में जो है एक बार मजमे था, तो उसमें बयान दे रहे थे आप, और बहुत बड़ा मजमा था, मतलब 70,000 का मजमा था वो, और वहाँ पे आप बयान दे रहे थे कि इतने में जो है एक सांप काले किस्म का और बहुत ही जहरीला था वो सांप छत से जो है, जहाँ आप मिंबर पे बैठे और खुतबा दे रहे थे, बयान दे रहे थे, तो वहाँ से वो छत से धीरे धीरे आता हुआ आपके जो है गर्दन मुबारक पे चढ़ा, वो सांप काले रंग का, और फिर जुब्बे मुबारक में घुस गया, आपके जुब्बे मुबारक जो आप पहने हुए थे, और उससे सीधे हाथ की आस्तीन, एक हाथ की आस्तीन में गया और फिर आपकी दूसरी आस्तीन। तो नाजरीन वो सांप जो था वो हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला के जिस्म मुबारक में घुस गया था जुब्बे के सारे, और फिर वो जो है दूसरे आस्तीन से गले की तरफ होते हुए गर्दन में मुबारक तक होते हुए निकला, और फिर जाके दूसरी जगह पे बैठ के दुम पे बैठ गया। अच्छा, इतनी उसकी हैबत थी, इतना काला था, इतना जहरीला था, इतना ख़तरनाक सांप था कि जितने मजमे में लोग कुछ भी मतलब हट गए, इतना मतलब ख़तरनाक है। लेकिन हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह उसके जब वो उनके मुबारक जिस्म पे रेंग रहा था और चढ़ा हुआ था, तो आप जो हैं अपनी जगह से हिले नहीं। तो लोगों ने जब ये देखा, तो उससे पहले वो जो सांप था उसने आपसे अरबी में कुछ कहा, आपसे अरबी में एक बात कही, तो हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो है उसका जवाब दिया। तो जब वो जो है सांप पे चला गया, तो जो और लोग मौजूद थे वहाँ पे जो आपका खुतबा सुन रहे थे बयान से, उन्होंने कहा या गौसे पाक या अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपसे सांप ने क्या गुफ्तगू की, क्या बात की, वो अरबी में आपसे क्या कह रहा था और आपने उससे क्या कहा। तो आपने फरमाया कि वो सांप कह रहा था कि मैं आजमाइश के लिए आया हूँ, और मैंने बहुत सारे लोगों की औलिया अल्लाह की आजमाइशें की, जाके उनके पास गया, तो सब जो हैं कोई जो है हैबत से जो है मेरे हैबत से हिल गया, किसी का मतलब हाथ लड़क गया, किसी की ज़ुबान में लकनत आ गई, किसी का पैर हिल गया, कोई मतलब घबरा गया, इस तरह हुआ। लेकिन ए अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप ज़रा सा भी नहीं हिले, आपको ज़रा से, आप बिल्कुल वैसे ही जैसे आपके पास कोई आया ही नहीं, और इतना भयानक सांप आपके जिस्म मुबारक पे आया और आपने कोई लग्जिश ही नहीं की, कोई जुम्बिश ही नहीं की, आप अपना जो खुतबा दे रहे थे, बयान कर रहे थे, वो जारी रखा। और मैंने सांप ने कहा, और मैंने इतने लोगों को आजमाया, इतने औलिया का मुझे किसी ने बयान ही छोड़ दिया आपने, लेकिन आपने तो जो है बिल्कुल भी जुम्बिश नहीं की, और जो है आप अपना बयान देते रहे, जबकि सांप जो है कितना भयंकर था और कितना ज़्यादा जहरीला था। तो हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह मुस्कुराए और फरमाया, मेरा नाम अब्दुल कादिर है, मैं कादिर यानी कादिर का बंदा हूँ, अल्लाह का बंदा हूँ, और मैं तकदीर पे भरोसा करता हूँ, तकदीर पे मेरा यकीन है। अगर मुझे पता, अगर मेरी मौत लिखी होगी, मौत आनी होगी, तो फिर वो अगर मौत लिखी और सांप के ज़रिए से ही आनी है, तो फिर मेरे हिलने या डुलने से मैं बच नहीं सकूँगा, मुझे मौत आनी होगी तो आएगी। लेकिन अगर मेरी मौत नहीं लिखी है, तो
ایک سانپ کیا سینکڑوں زہریلے سانپ میرے جسم مبارک سے لپٹ جائیں، لیکن مجھے جو ہے کچھ نہیں ہوگا، چاہے جتنے سانپ لپٹیں، کہ میرا اللہ پہ یقین ہے۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ فرمایا۔ پھر آپ نے فرمایا موت کی حیات تو صرف میرے اللہ پاک کے پاس ہی ہے۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پھر فرمایا کہ میں اسی یقین کے ساتھ خطبے میں مصروف رہا، کیونکہ مجھے اللہ پر بھروسہ اور یقین تھا کہ موت اور حیات، زندگی دینا صرف اللہ کی قدرت میں ہے۔ اگر اللہ چاہے تو موت جو ہے اسی سے آ سکتی ہے، اور اگر اللہ نہ چاہے تو کوئی بھی سینکڑوں سانپ بھی لپٹ جائے تو کچھ نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ لیکن عزیز گرامی، میں آج اس بات کا اعلان کرتی ہوں اس ایپیسوڈ میں کہ اگر آپ لوگ قادری سلسلے سے بیعت ہیں تو آپ کا یہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ اس واقعے سے، یہ جو واقعہ ہے اس پہ جو ہے آپ کا جو ہے یقین جو ہے پختہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ لوگ بیعت ہیں، غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کی استقامت پہ قربان جاؤ کہ اگر آپ کی لائف میں جتنے بھی زہریلے سانپ ارد گرد جمع ہو جائیں تو آپ کو یہ یقین ہو جائے کہ یہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ موت اور حیات، زندگی دینا صرف میرے اللہ کا کام، اس کی ہی قدرت کا ہے، وہ قادر ہے حیات اور موت دینے میں۔ تو جو ہے کبھی بھی مت گھبرائیں، اور اگر حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ کی جو استقامت ہے اگر اس پہ عمل کریں، ڈٹے رہیں، تو اس روئے زمین کا جو منظر ہے نا دنیا کا، وہ منظر ہی بدل جائے۔ اگر اس یقین پہ ڈٹے رہیں اور اپنے فرائض انجام دیتے رہیں اور عبادتیں کرتے رہیں۔ اس واقعے سے یہی سبق ملتا ہے کہ اگر ہم قادری ہیں، قادری سلسلے سے بیعت ہیں، تو ان کی نسبت سے ہمارے سینے میں شجاعت آ جائے تو اس روئے زمین کا جو نقشہ ہے نا، حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مقام تک تو کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا ہے، لیکن اللہ پاک ہم لوگوں کو اگر ان کی نسبت سے ان کے سینے میں شجاعت آ جائے، بہادری آ جائے، اور اسی نیت پہ رہیں کہ موت زندگی اللہ دے، تو اللہ پاک استقامت پہ مدد فرماتا ہے۔ اللہ پاک قرآن شریف میں خود ارشاد فرماتا ہے، قرآن میں ہے کہ بے شک جو لوگ اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں تو اللہ پاک ان کی مدد فرماتا ہے، اور ایسے فرشتے نازل فرماتا ہے ان کی مدد کے لیے جو ان کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ اور موت تو آنی ہی ہے ایک دن، موت کا کیا ہے، موت آئے گی، موت سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے۔ کسی کو کوئی بیماری میں موت آ جاتی ہے، کسی کو کسی حادثے میں موت آ جاتی ہے، کوئی اچھا خاصا انسان سو رہا ہو تو ہارٹ اٹیک آ جائے، موت ہے، کوئی جیسے ہم بیان کر رہے ہیں کچھ بھی ہو سکتا ہے، موت آ سکتی ہے، تو موت تو آنی۔ لیکن اگر موت قسمت سے ایسی ہے، ابھی حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے پیارے پیغمبر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پرچم بلند کر رہے ہوں، تو ایسی اگر قسمت سے موت آ جائے تو بزرگوں نے فرمایا ہے کہ حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کہ جب وہ انسان کی جو روح نکلتی ہے، اس کے روح نکلنے سے پہلے حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جمال مبارک سے جمال مبارک کا اس کو دیدار ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو ناظرین، یہ تھا واقعہ، بہت چھوٹا تھا واقعہ، لیکن اس میں بات بہت بڑے سبق کی ہے۔ ہمارے پیارے حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ، شیخ عبدالقادر سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا واقعہ ہے یہ، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ امید ہے آپ لوگ کو اس سے بہت جانکاری ملی ہوگی اور درس بھی ملا ہوگا۔ تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ وسیلے سے اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ تمام انبیاء کرام، 1,24,000 انبیاء کرام اور تمام بزرگ صحابات اور صحابیہ اور خلفائے راشدین اور تمام شہیدان کربلا 72 صحابیوں اور تمام انبیاء کرام کے صدقے، ازواج مطہرات کے صدقے، اور جتنے ہندوستان میں اولیاء کرام ہیں ان سب کے صدقے تو سر میں اللہ پاک حضور پاک کے خاندان کے صدقے اور حضور پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ پاک ہم لوگ کو استقامت عطا فرمائے، ایمان پر رہیں، گناہوں سے بچتے رہیں، حضرت سے بچتے رہیں، اور اللہ پاک ہدایت عطا کر دے، اللہ پاک دین کی طرف موڑ دے، اللہ پاک اور پنجتن پاک کے صدقے ہم لوگوں کے دلوں میں شجاعت پیدا کر دے، بہادری پیدا کر دے، اور
تو استقامت عطا فرما دے، اور اپنے حبیب کا مرنے سے پہلے دیدار اور سنتوں پہ چلنا والا اور نمازی بنا دے، اور اس محفل مبارک سے ہم لوگ کو فیض حاصل ہو، نسبت سے حضور غوث اعظم کو برکت عطا ہو ہمارے گھروں میں بھی اور ہماری زندگیوں میں۔ تو اللہ پاک آمین، اللہ پاک ہماری دعا قبول کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ 9۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ پہ، دعا میں یاد رکھیے گا، اور پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ میں پھر سے آپ سے کہہ رہی ہوں، آپ کا سپورٹ ہی میری طاقت ہے، اور میں ایسے ویڈیوز آپ کے لیے لاتی رہوں گی اور اچھے طریقے سے بناتی رہوں گی۔ مجھے ہمت ملتی ہے آپ کے سپورٹ سے، اور تھینک یو، سب کا سپورٹ ہے آپ لوگ کا، تو میں یہ ویڈیو روز لے کے آتی ہوں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔